साल 1931 सितंबर 15 दिन 2 बजे एक 73 साला मुलजिम और जज के दरमियान एक ऐसा मुकालमा जो तारीख का एक हिस्सा बन गया। जज, क्या तुम इटली के खिलाफ लड़े? जवाब आता है हाँ। क्या तुमने लोगों को हमारे खिलाफ उकसाया? हाँ। क्या तुमको एहसास है कि तुम्हें तुम्हारे किए की क्या सज़ा हो सकती है? जवाब आया हाँ। क्या ये तुम्हारा इतराफ़ जुर्म है? हाँ। तुम कितने सालों से इटली के खिलाफ लड़ रहे हो? 20 साल से। क्या तुम्हें अपने किए पर पछतावा है? जवाब आया नहीं। क्या तुम्हें एहसास है कि तुम्हें फांसी की सज़ा हो सकती है? जवाब आया हाँ। क्या तुम्हें अपने अंजाम पर अफसोस नहीं है? जवाब आया नहीं, बल्कि ये मेरी ज़िंदगी का हसीन इख्तिताम है। जज ने पूछा, अगर तुम्हें 50,000 दिनार महाना और रहने के लिए एक आलीशान घर दे दिया जाए, क्या तुम अपने हाथ से लिखने के लिए तैयार हो? अपने रुफ़का के लिए एक रुक्का अर्जी लिखने के लिए तैयार हो कि जिहाद को ख़त्म कर दिया जाए? जवाब आया नहीं, क्योंकि जो उंगली दिल में 5 दफ़ा अल्लाह ताला की वहदानियत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत की शहादत के लिए उठती हो, वो ऐसे कुफरिया अलकाबात कैसे लिख सकती है? जज ने पूछा, तुम 73 साल के हो गए हो और कितना लड़ सकते हो? इटली के पास तोपें हैं, टैंक्स हैं, बख्तरबंद गाड़ियां हैं, जहाज हैं, हेलीकॉप्टर हैं। जवाब आया, क्या तुम अर्श के नीचे रहते हो या ऊपर रहते हो? जज ने जवाब दिया, हम अर्श के ज़ाहिर है नीचे रहते हैं। तो उन्होंने जवाब दिया कि जो अर्श के ऊपर है वो हमारे साथ है और जो अर्श के नीचे है उससे हम डरते नहीं। दोस्तों, ये कहानी है एक ऐसे मुजाहिद की, एक ऐसे लेजेंड की और एक ऐसे इस्लामिक वॉरियर की जो रईसुल मुजाहिदीन, असदुल सहरा या सहरा का शेर जैसे बहुत सारे अलकाबात पाने वाला उमर मुख्तार, द लायन ऑफ डेजर्ट। उमर मुख्तार तारीख़ इस्लाम के इन हस्तियों में से है जिन्होंने इस दौर में दास्तान शुजात रकम की जब आलम इस्लाम सख्त तरीन दौर से गुजर रहा था। लीबिया के इस मुजाहिद के बारे में डॉक्टर यूसुफ अल करज़ावी लिखते हैं, हमने देखा लिबियाई मुसलमान उमर मुख्तार को जिन्होंने अतालवी इस्तमारियत के ख़िलाफ़ अपने कमतर साजो सामान के साथ जहाद किया जबकि दुश्मन जदीद तरीन असले से लैस था और उन्होंने दुश्मन को शदीद नुकसान पहुँचाया। उमर मुख्तार की वलादत, अगर हम उनकी पैदाइश की बात करते हैं तो 20 अगस्त 1858 में खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर इंतज़ाम इलाके वलायतुल तराबलस यानी तराबलस के गरब में हुई। अभी वो लड़कपन में थे कि उनके वालिद का सफ़र हज के दौरान इंतकाल हो गया और कमसन उम्र के लाशऊर में इनके वालिद के कायम करदा आखिरी मसाले राह खुदा में मौत थी। उमर और उसके भाई मोहम्मद उनको मुताबिक कुरान सिखाने के लिए मदरसा जाविया में दाखिल करवाया। अल्लाह की मदद से जल्द ही उमर का नाम असातिज़ा के हलकों में लायक तालिब इल्म के तौर पर मशहूर हो गया। उमर मुख्तार ने दीनी अलूम में फ़िक़्ह, हदीस और तफसीर की तालीम हासिल की और उन्होंने जवानी में ही सहरा के कई सफ़र किए जिनके ज़रिए इन्हें सहराई रास्तों से वाकफियत और शऊर हासिल हुआ। उमर मुख्तार के बचपन से लेकर जवानी के वक्त के बारे में अल-वजीज़ फ़िल तारीख़ अल-सना, ये किताब का नाम है। इनके मुसन्नफ़ डॉक्टर मोहम्मद रफ़ीक अल-वाही लिखते हैं, बेशक उमर मुख्तार ने ऐसे माहौल में परवरिश पाई जिसने इन्हें दीन में सोचो बचार और उसकी तरफ दावत देना सिखाया और उनकी नज़र में जिहाद की फजीलत बहुत बड़ी हो गई। और इस बात की सबसे बड़ी दलील ये है कि उन्होंने अपनी पूरी उम्र इस्लाम के दुश्मनों से लड़ने में और उनके ताकतवर सरकर्दान को पछाड़ने में गुजारी। उमर ने दीनी अलूम, जीदो उलमा कराम से, दुनियावी अलूम, सफ़र के तजर्बात से और जंगी तरबियत इस माहौल से ली जो कि सनूसी तहरीक का एक खासा था। ये जानने के लिए कि वो क्या हालात थे कि मदरसे के एक उस्ताद ने
میدان جنگ کا رخ کیا۔ ہم اس دور کے لیبیا کے حالات مختصر پیش کرتے ہیں۔ ایک شکست دے کر مارچ 1912 میں دارالحکومت طرابلس پر قبضہ کر لیا۔ کمزور خلافت عثمانیہ جس پر ترک قوم پرستوں کا غلبہ تھا، انہوں نے 5 مہینے بعد اکتوبر 1912 میں اطالوی حکومت سے بدنام زمانہ الوزان معاہدہ کر کے مسلم سرزمین طرابلس اٹلی کا حق تسلیم کر لیا۔ یہ حالات تھے جن میں عمر مختار کی اس 20 سالہ طویل جدوجہد کا آغاز ہوتا ہے، جس میں لگ بھگ 70,000 مسلمانوں نے جان کے نذرانے پیش کیے، جن میں عام شہری بھی شامل ہیں، اور کم و بیش 5,000 اطالوی فوجی بھی جنم حاصل کیے گئے۔ اطالوی حملے کے وقت عمر مختار نخلستان جلو میں موجود تھے۔ جنگ شروع ہونے کی اطلاع ملتے ہی انہوں نے زاویہ القصور کا رخ کیا اور جہاد کے لیے منادی کرا دی۔ ان کی پکار پر قبیلہ العبید نے لبیک کہا اور تمام اسلحہ چلانے کے قابل مردوں کی ایک فہرست تیار کی گئی۔ عید الاضحیٰ کے بابرکت تہوار سے صرف 3 روز قبل عمر مختار اپنے 1,000 ساتھیوں کے جلوں میں جہاد کے لیے روانہ ہوئے اور قربانی کا فریضہ دوران سفر ہی سر انجام دیا۔ بنینا کے مقام پر لیبیا کے طول و عرض سے مجاہدین جمع ہوئے اور دشمن پر حملوں کا آغاز کر دیا گیا۔ سنوسی مجاہدین ساز و سامان میں قابض فوج کے اشر شیر بھی نہیں تھے جس کے پاس جدید اسلحہ موجود تھا۔ چنانچہ ایسے مجاہد کو ذکر پہنچانے کے لیے عمر مختار نے گوریلا جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ کبھی دفاعی حکمت عملی اختیار کرتے اور کبھی موقع پا کر دشمن کے قافلوں پر اپنی گھوڑ سوار فوج کے ساتھ حملہ آور ہوتے۔ انہوں نے دشمن کی افواج یعنی اطالوی فوج کی تقریباً تمام سپلائی لائنز، ان کے اسلحہ ڈیپو، ان کے جمہوری حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا اور اس کی جگہ ایک ڈکٹیٹر میسولینی نے اقتدار سنبھال لیا۔ اس نے آتے ہی سب سے پہلے اٹلی کا دورہ کیا اور یہاں ایک بدنام زمانہ جنرل گزیانی اس کو نامینیٹ کیا، اس کو ادھر اس کا انچارج بنایا پورے لیبیا کا، تاکہ وہ عمر مختار کا کلا کما کر سکے، کیونکہ عمر مختار کی وجہ سے، اس کے جہاد کی وجہ سے، ان کے حملوں کی وجہ سے پوری اٹلی کی جو فوج تھی وہ ایک بالکل کارنر ہو گئی تھی اور وہ کچھ کام کی نہ رہی تھی۔ جنرل گزیانی جب لیبیا میں اس نے اقتدار سنبھالا اور اپنے سارے، اس نے ایک جنرل تھے جنرل ڈوڈو، وہ جنرل تو نہیں تھا، کرنل تھا، کرنل ڈوڈو۔ اس کا واقعہ بتاتا ہوں کہ یہ اس کے جو زیر انتظام پورا لیبیا کا ایریا تھا، اس کو یہ لک آفٹر یہی کرتا تھا۔ تو ایک دفعہ یہ بنغازی سے کفرا کی طرف ایک علاقہ ہے، کفرا، اس میں بیچ میں کوئی 200-300 کلومیٹر کا ایک ڈیزرٹ ہے، پورے کا پورا ڈیزرٹ ہے۔ یہاں سے یہ قافلہ گزرنا تھا جس میں سینکڑوں بختر بند گاڑیاں تھیں، ٹینک تھے اور بہت سا ساز و سامان تھا، ٹرکس تھے اسلحے سے بھرے ہوئے، کھانے پینے کا سامان تھا، اور آئی تھنک آلموسٹ کو 1000 فوجی تھے، اطالوی فوجی، وہ یہاں سے گزرنا تھا۔ تو عمر مختار نے پلان بنایا کہ ان کو راستے میں ٹریپ کرنا ہے اور ان کو گھیرنا ہے اور ان کو ختم کرنا ہے۔ تو مسئلہ یہ تھا کہ پورے راستے میں کہیں بھی کوئی چھپنے کی جگہ نہیں تھی جہاں پہ گھات لگا کر گوریلا وار کیا جا سکے۔ لیکن عمر مختار نے کہا کہ ہم چھپیں گے، کیونکہ ان کے ساتھی کہہ رہے تھے کہ یہاں تو چھپکلی بھی نہیں چھپ سکتی، ایسا ڈیزرٹ ہے، پورا ڈیزرٹ ہی ہے جہاں چھپکلی بھی نہیں چھپ سکتی، تو ہم کیسے چھپیں گے اور کہاں چھپیں گے؟ عمر مختار فرماتے تھے کہ ہم چھپیں گے۔ تو انہوں نے ایسے ریت کے اندر ایسے ایک مورچے، اس کو اٹلی کا پرچم دے کے واپس بھیجا گیا۔ حضرت عمر مختار نے کہا کہ یہ تم پرچم اپنے جنرل گزیانی بن کر مسلمانوں کو جہاد ترک کرنے کا کہوں۔ 20 سال کے مسلسل جہاد کے بعد بالآخر سپٹمبر 1931 کا وہ وقت آ گیا جس میں عمر مختار کی خوش قسمتی سے اللہ نے اس کے لیے شہادت اور اطالوی کفار کی بدبختی کہ ان کے لیے ظلم کرنا لکھ رکھا تھا۔ عمر مختار 40 سواروں کے ہمراہ جبل الاخضر کا دریا عبور کر رہے تھے کہ اطالوی فوج نے آ گھیرا اور مجاہدین اور کفار کے درمیان گولیوں باعث اس کے نیچے آ کر دب گیا اور اس حالت میں اس مرد مجاہد کو گرفتار کر لیا۔ 15
1:15 کی کارروائی کے بعد سزائے موقنے کی پیشکش کی گئی، جو انہوں نے یہ کہہ کر ٹھکرا دی کہ تمہاری توپ میری تلوار کو